अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। जैसे कि आप जानते हैं कि CSS के हवाले से उन्होंने स्क्रीनिंग टेस्ट का एक इनेकाद करने जा रहे हैं और ये लाजिम व मलजूम कर दिया है कि जो भी एस्पायरेंट CSS करने वाले हैं वो लाजिम स्क्रीनिंग टेस्ट अपना क्लियर करेंगे तो फिर ही वो CSS कर सके, क्वालिफाई करने के अहल हो सकते हैं। तो उसी के पेश नज़र आपको पता है कि CSS स्क्रीनिंग टेस्ट में कुछ हिस्सा जो है उन्होंने उर्दू का भी रखा है। अब उर्दू की जो हिस्सा उसमें ज़्यादातर चीज़ें क्या होगी, उसमें ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो ग्रामर है, ठीक है, उर्दू कवायद व इंशा है। इसके अलावा अब उर्दू कवायद में क्या क्या चीज़ें आएंगी, इसम से मुतअल्लिक़ात जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी इसके अंदर आ जाएंगी। और जैसा कि कलमा, मुहम्मल, इसम, फेल, हर्फ, इसम के आगे इक़साम, नक़रा, मुआरफ़ा, ठीक है, ये चीज़ें आ जाएंगी। फिर इसके बाद मुहावरात जो हैं वो आ जाएंगे। इसके बाद अल्फाज मुतज़ाद आएंगे, अल्फाज मुतरादिफ आएंगे, ज़रबुल अमसाल आ जाएंगी, ठीक है। तो ये कुछ वो अहम चीज़ें हैं जो आपके पोर्शन में पूछी जा सकती हैं। तो मैं कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि मुख्तसर सी वीडियोस में आपको वो तमाम जो सिलेबस है वो कवर करवा सकूं, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले आ जाता है हमारे पास है लफ्ज़। तो लफ्ज़ किसे कहते हैं, सबसे पहले हमारे पास एक चीज़ जो है वो है लफ्ज़, ठीक है। तो लफ्ज़ किसको कहते हैं, लफ्ज़ हरूफ का मजमुआ है, दो या दो से ज़्यादा हरूफ का जो मजमुआ होता है उसे लफ्ज़ कहते हैं। अच्छा, अब लफ्ज़ जो होता है वो आपको पता है कि जो हरूफ हैं अलिफ, बे, ते, पे, टे, ते से, जिम, चे, हे और इस तरह ये तक, छोटी ये, बड़ी ये, ठीक है, वहाँ तक जाते हैं। ये तमाम जो हरूफ है इनमें से कोई से दो हरूफ निकालें आप, उनको आपस में मिलाएं तो एक लफ्ज़ बन जाता है, ठीक है, जिसे दो हरफी लफ्ज़ कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ दाल और लाम, इनको हमने मिलाया तो बन गया दिल, दाल और लाम को मिलाया तो बन गया दल, ठीक है। इसी तरीके के साथ तीन हरफी अल्फाज होते हैं, चार हरफी होते हैं, पांच हरफी होते हैं, छह हरफी अल्फाज होते हैं, ठीक है, और बहुत कम होते हैं ऐसे जो सात हरफी अल्फाज भी होते हैं। अच्छा, अब हरूफ मिलकर लफ्ज़ बना रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब लफ्ज़ जो बनेंगे मुख्तलिफ हरूफ से मिलने के बाद वो दो तरह के होते हैं, ठीक है, वो दो तरह के हरूफ होते हैं। वो जो हरूफ हैं वो मिलकर बनाते हैं तो लफ्ज़ दो तरह के होते हैं। एक होता है कलिमा, ठीक है, एक होता है जी मुहम्मल। एक कलमा है और एक है मुहम्मल, एक कलमा होगा एक मुहम्मल होगा। अब कलमा कैसे कहते हैं, कलमा उस लफ्ज़ को कहेंगे कि जो दो या दो से ज़्यादा हरूफ से मिलकर ऐसा लफ्ज़ बने जिसका कोई मतलब होता है। जैसे नीचे मिसाल मैंने दी हुई है जी, पानी, ठीक है। तो ये पानी की जो मिसाल है ये कलमा की मिसाल है, क्योंकि पानी जो है ये एक महलूल है, एक लिक्विड है, माया है, हमें पता चल जाता है इसका मतलब क्या है, कोई पीने वाली चीज़ है, ठीक है। लेकिन आगे मुहम्मल है वानी, ये भी हरूफ से मिलकर बना है, चार हरूफ से मिलकर बना है, ये लफ्ज़ है लेकिन ये बेमानी लफ्ज़ है। तो वो लफ्ज़ जो बेमानी होता है उसे हम मुहम्मल कहते हैं और वो लफ्ज़ जो बामानी होता है उसे कलमा कहते हैं। आगे मिसाल दी हुई है रोटी की और आगे उसका मुहम्मल क्या है, छोटी, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आ जाते हैं कलमा के ऊपर हम बहस करते हैं। अब कलमा की तीन इक़साम होती हैं, एक है इस्म, एक है फेल और एक है हर्फ, ठीक है। अब इस्म, फेल, हर्फ किसे कहते हैं, फेल और हर्फ की बात हम आगे चल कर करेंगे। सबसे पहले हम आ जाते हैं इस्म के हवाले से, देखते हैं कि इस्म के क्या मुतअल्लिकात हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इस्म के ऊपर बहस करते हैं। इस्म क्या है, इस्म नाउन, इंग्लिश में से कहते हैं नाउन, नेम, एनीथिंग, ठीक है, एनी पर्सन, एनी प्लेस, एनी कंडीशन और फीलिंग्स, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम इस्म कहते हैं। किसी भी शख्स, जगह, चीज या कैफियत का जो नाम होता है उसे इस्म कहते हैं। मिसाल के तौर पे शख्स का नाम अली, उस्मान, अहमद, अदनान, अरसलान, उमर, अबू बकर, ये तमाम जितने भी नाम हैं ये सारे के सारे क्या हैं, इस्म है, ठीक है। ये शख्स अशखास के नाम है। इसी तरह सिदरा, कुरतुल ऐन, नुवेरा, ठीक है, इंसा, मतलब ये सारे के सारे जो नाम हैं ये सारे इस्म होंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाता है जी कोई भी जगह है, मस्जिद, स्कूल, घर, ठीक है, मीनार पाकिस्तान, ताजमहल, ठीक है, ये तमाम की तमाम जगह हैं, ठीक है, तो ये भी इस्म में आएंगी। इसके बाद आ जाते हैं हम
شخص جگہ یا چیز ہے تو چیز آم امرود سیب کیلا انار ٹھیک ہے جاپانی پھل اور مختلف اخروٹ بادام یہ تمام کے تمام اشیاء کے نام ہیں. اب کیفیات کے نام کون سے ہوں گے؟ کیفیات میں دیکھیں درد عشق پیار محبت نفرت غصہ یہ تمام کیفیات تو یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہوں گی؟ اسم ہوں گے. ٹھیک ہے اسم کی اقسام باللحاظ معنی کے لحاظ سے اسم کی دو اقسام ہیں. ایک ہے اسم نکرہ اور ایک ہے اسم معرفہ. ٹھیک ہے اسم نکرہ اور اسم معرفہ یہ دو اقسام ہیں معنی کے لحاظ سے. کس کی دو اقسام ہے جی؟ یہ ہیں اسم کی معنی کے لحاظ سے دو اقسام ہیں. نکرہ کسے کہتے ہیں؟ انگلش میں اس کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے کامن ناؤن جس کو آپ اچھے سے جانتے ہوں گے. کامن ناؤن کیا ہوتا ہے؟ آگے میں نے بریکٹ میں لکھا بھی ہے عام چیز جگہ شخص کا نام جو ہوگا وہ اسم نکرہ ہوگا. آگے معرفہ لکھا ہوا ہے. معرفہ کسے کہتے ہیں؟ خاص شخص جگہ یا چیز کا نام اسے ہم معرفہ کہیں گے. ٹھیک ہے اس میں نکرہ کے آگے جو اقسام ہے سب کائنڈز جو ہم کہہ سکتے ہیں وہ کتنی بیان کی جاتی ہیں؟ وہ ہیں 6 ہیں. ٹھیک ہے جی اچھا اب کون کون سی ہے وہ میں آپ کو بتلا دیتا ہوں. جی تو ایک ہے اسم ذات. ٹھیک ہے اس کی جو ہے اقسام میں آئے گا اسم نکرہ کی. پہلے ہے اسم ذات ہے پھر اسم مصغر ہے پھر مکبر ہے پھر اعلیٰ ہے پھر صوت ہے اور پھر ظرف ہے. ٹھیک ہے آگے ظرف کی آگے دو اقسام ہے ظرف مکان اور ظرف زمان. کلیئر ہے یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی؟ تو آگے ہم اس میں معرفہ کی طرف جاتے ہیں. اس میں معرفہ کی 4 اقسام ہوتی ہیں. آپ سے پیپر میں پوچھا بھی جا سکتا ہے اس میں معرفہ کی کتنی اقسام ہے تو آپ لکھ سکتے ہیں اس میں معرفہ کی 4 اقسام ہیں. کون کون سی ہے؟ اس میں علم اس میں ضمیر اس میں اشارہ اور اس میں موصول. کلیئر ہے اس کے بعد آ جاتا ہے اس میں علم کی کتنی اقسام ہے تو اس میں علم کی آگے 5 اقسام ہے خطاب لقب تخلص کنیت عرف. ٹھیک ہے آگے اس میں ضمیر کی بھی اقسام ہے وہ آگے چل کر انشاءاللہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں اشارہ کی 2 اقسام ہے اشارہ بعید اور اشارہ قریب. ٹھیک ہے یعنی کہ اشارہ دور کا اشارہ اور قریب کا اشارہ. اچھا اب آپ یہ تھی اسم کی معنی کے لحاظ سے ساری اقسام. ٹھیک ہے اور اسی کے اندر رہ کر وہ آپ سے زیادہ تر سوال جو ہے نا وہ پوچھیں گے. زیادہ تر جو آپ سے سوال پوچھے جائیں گے نکرہ معرفہ خطاب لقب تخلص کنیت عرف اور یہ جو اس میں ذات مصغر مکبر اعلیٰ صوت اور ظرف. اس طرح اس پورشن میں سے گرامر کے آپ سے زیادہ تر سوالات پوچھے جائیں گے. ٹھیک ہے اچھا اب اس کے بعد ہم اسم کی اگلی اقسام کی طرف جاتے ہیں تو وہ ہے اسم کی اقسام تعداد کے لحاظ سے. اسم کی اقسام تعداد کے لحاظ سے کتنی ہوں گی؟ ایسے میں نیچے لے جاتا ہوں. چلیں جی ٹھیک ہے اسم کی اقسام تعداد کے لحاظ سے 2 ہوتی ہیں واحد اور جمع. واحد اور جمع. اب واحد کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے آپ کو پتا ہے سنگولر اس کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے سنگولر. ٹھیک ہے اور جبکہ جمع کے لیے پلورل کا جو لفظ ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے پلورل. ٹھیک ہے تو اچھا اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اسم کی جو اقسام ہے جنس کے لحاظ سے یعنی کہ جینڈر وائز اگر آپ سے اقسام وہ پوچھتا ہے تو وہ 2 ہوتی ہیں ایک ہے مذکر ایک ہے مونس. ٹھیک ہے یاد رکھیے گا 2 اقسام ہیں جس کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں میسکولائن اینڈ فیمینائن. میسکولائن اینڈ فیمینائن. ٹھیک ہے اچھا جی اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم اسم کی جو اقسام ہے بناوٹ کے لحاظ سے. تو اسم کی بناوٹ کے لحاظ سے 3 اقسام ہیں اس میں جامد اس میں مصدر اور اس میں مشتق. ٹھیک ہے آگے یہاں تک آپ یاد رکھیں کہ مشتق تک آپ سے زیادہ تر چیزیں پوچھی جا سکتی ہیں اسم سے متعلقہ. یہ جو دیگر اقسام بیان کی گئی ہیں اس میں مشتق حاصل مصدر اس میں فاعل اس میں مفعول حالیہ اور معاوضہ اور آگے اس میں مفعول کی 2 اقسام ہے اس میں مفعول سماعی اس میں مفعول قیاسی اور آگے پھر اس میں مصدر کی اقسام مختلف طرح سے بیان کی گئی ہیں. مصدر کی اقسام معنی کے لحاظ سے مصدر لازم اور متعدی. مصدر کی اقسام بناوٹ کے لحاظ سے مصدر اصلی وضعی یا مصدر جعلی یا غیر وضعی یہ 2 نام ہیں ان کے. اور آگے مصدر کی اقسام اجزاء کی کمی و بیشی کے لحاظ سے تو وہ بھی 2 ہیں مصدر مجرد اور مصدر مزید فیہی.
تو صرف آپ نے یہاں سے یہی یاد رکھنا ہے کہ ان کی اقسام کتنی ہے یہاں سے، ٹھیک ہے، یہ جو پورشن ہے آپ نے یہاں سے اتنا آپ نے یہی یاد رکھنا ہے، بس میں آپ کو نشان لگا دیتا ہوں، یہاں سے یہاں تک آپ نے اتنا ہی یہی چیزیں یاد رکھنی ہیں، بس ان کی اقسام کتنی ہیں۔ لیکن جو چیزیں آپ کو یاد رکھنے والی ہیں وہ کون کون سی ہیں، وہ اوپر والی چیزیں ہیں، کلیئر ہے جی؟ تو اس کو آپ نے ذہن نشین کرنا ہے، مصدر مشتق سے لے کر مصدر جامد اور اس سے اوپر جتنے بھی اقسام آ رہی ہیں، خاص کر یہ جو پورشن ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ ذہن نشین کریں تو انشاءاللہ العزیز آپ کے اس پورشن میں اچھے نمبر آ جائیں گے۔ اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ میں ان کی تمام کی تفصیل بتاؤں گا آپ کو ایگزامپل کے ساتھ، تعریف کے ساتھ، تاکہ کوئی بھی کس قسم کا بھی آپ کے ذہن میں تردد یا کوئی بھی کس قسم کا ڈاؤٹ شک و شبہ موجود ہو تو وہ نکل سکے، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔